الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون اسلام الدين بھائیو عزیز طلبہ محترم اساتذہ کرام ملت کی ماں اور بہنوں آج سے دو جمعہ پہلے آپ سے یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ علم کی ضرورت اس کی اہمیت اس کی فضیلت اور اس کی عظمت کے تعلق سے کچھ اور باتیں ہیں جن پر گفتگو باقی رہ گئی ہے اس سلسلے میں آپ سے گفتگو کی جائے گی لہذا اسی مناسبت سے کچھ اور مسائل باقی رہ گئے ہیں آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے آخری بات جو ختم ہوئی تھی وہ یہ تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کی روشنی میں جس میں آپ نے فرمایا ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم یہ بات پائی تھی کہ ہر مسلمان پر چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو دین کے بنیادی احکام کا علم حاصل کرنا لازمی اور ضروری ہے وہ کس لیے وہ اس لیے تاکہ ایک مسلمان کا عقیدہ اور اس کا ایمان محفوظ رہے اور اس کی عبادات اچھے طریقے سے انجام پا سکے اور اسی طریقے سے جو اس کے معاملات ہیں وہ بھی صحیح ڈھنگ سے ان کو انجام دینے کی کوشش کرے اور اس کا سلوک اور اخلاق لوگوں کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے کس طرح سے لوگوں سے گفتگو کرنی چاہیے کس طرح سے لوگوں سے ملنا چاہیے کس طرح سے چھوٹوں کے ساتھ برتاؤ کرنا چاہیے کس طرح سے بڑوں کے ساتھ برتاؤ کرنا چاہیے کس طرح سے مسلمانوں کے ساتھ برتاؤ کرنا چاہیے کس طرح سے غیر مسلموں کے ساتھ برتاؤ کرنا چاہیے یہ سارے مسائل وہ ہیں جن کا جاننا ہر مسلمان کے لیے لازمی اور ضروری ہے لیکن اس سے زیادہ دین اور شریعت کا علم حاصل کرنا شریعت کے سارے علوم و فنون میں مہارت حاصل کرنا پورے قرآن مجید کو
اپنے سینے میں محفوظ کرنا اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو اپنے سینے میں محفوظ رکھنا اور ان کے معنی، ان کے مطالب کو سمجھنے کی کوشش کرنا اور نئے نئے زندگی کے جو مسائل درپیش آتے رہتے ہیں ان مسائل کا کتاب اللہ سنت رسول کی روشنی میں سلف صالحین کی فہم کے مطابق حل تلاش کرنا، اس مقام و اس درجے تک پہنچنا یہ ہر مسلمان کو لازمی نہیں ہے۔ اس کے لیے چند لوگ کافی ہیں، اگر بقیہ مسلمانوں کی ضرورت ان چند لوگوں سے پوری ہو جاتی ہے، ان کے مسائل حل ہو جاتے ہیں، تو چند لوگ یہ علم حاصل کریں، اس میں مہارت حاصل کریں، اتنا کافی ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ہماری شریعت نے، ہمارے دین نے علم دین میں مہارت حاصل کرنے کے علاوہ امت کو کچھ اور دنیاوی علوم بھی ہیں جن کی حاجت اور ضرورت ہے، ان کی اہمیت بھی کم نہیں ہے۔ علم طب ہو، انجینئرنگ ہو، کیمسٹری ہو، فزکس ہو، میتھمیٹکس ہو، الجبرا ہو، اور دنیا کے بہت سارے علوم و فنون ہیں جو مفید ہیں، جو کارآمد ہیں۔ نئی ٹیکنالوجی ہے، سائنس ہے، جس کے ذریعے سے مسلمان اس دنیا میں قوت اور طاقت حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر کچھ افراد امت مسلمہ کے ان علوم و فنون میں مہارت حاصل کر لیتے ہیں اور جن کے ذریعے سے سارے مسلمانوں کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے تو اتنا کافی ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اتنے دنیاوی علوم جن کی سنت کو آج ضرورت ہے، مسلمانوں میں اتنے پڑھے لکھے لوگ، اس علم و فن کے ماہر لوگ دستیاب نہیں ہیں۔ ہمارے ہندوستان میں 200 ملین مسلمانوں کی تعداد بتائی جاتی ہے، یا اس سے کچھ زیادہ یا اس سے کچھ کم۔ کتنے ایسے افراد ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں جنہیں علم طب میں، ڈاکٹری میں مہارت حاصل ہے؟ کیا ان 200 ملین لوگوں کی ضرورت، جتنی تعداد آج مسلمانوں کے اندر ڈاکٹرز کی ہے، یا مسلم خواتین ڈاکٹرز کی تعداد جتنی اس امت کو مطلوب اور مقصود ہے تاکہ وہ خواتین کا ہماری علاج معالجہ کر سکے اور ہم ان پر اعتبار اور اعتماد کر سکیں، کیا واقعی مسلمانوں میں اتنی تعداد مسلم ڈاکٹرز کی موجود ہے، یا خواتین ڈاکٹرز کی اتنی تعداد موجود ہے؟ ہماری خواتین کے لیے کوئی مسلم ڈاکٹر بہت مشکل سے ملتا، پریشانیاں ہوتی ہیں، مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ ہمارے دین نے وہ تمام علوم و فنون جو دنیا میں ہمارے لیے مفید اور کارآمد ہو سکتے ہیں، اور دنیائی میں نہیں بلکہ دنیاوی علوم ہیں، شرعی علوم کے لیے خادم بن سکتے ہیں۔ ایک مسلمان ڈاکٹر جو انسان کے جسم کی باریکیوں کو سمجھتا ہے، دیکھتا ہے، جانتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ پر اس کا ایمان اس شخص کے مقابلے میں جو نہیں جانتا ہے زیادہ ہوگا۔ وہ سمجھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آنکھ جیسی نعمت عطا فرمائی ہے، اس کا نظام اور سسٹم کتنا دقیق ہے، اور کتنے ایسی جزیات اور ایسے شعبے ہیں ابھی جن پر ریسرچ نہیں کیا انسان نے۔ یہ سب اللہ رب العزت کی قدرت ہے، بندے کا ایمان اور زیادہ ہوتا ہے ان چیزوں کو پڑھنے سے۔ لہذا تمام دنیاوی علوم و فنون جو ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں مفید اور کارآمد ہو سکتے ہیں، اسلام نے اس سے منع نہیں فرمائے۔ چند علوم ہیں جن کی ممانعت آئی ہے جو ہمارے لیے، ہمارے سماج کے لیے، معاشرے کے لیے مضر ہے، نقصان دہ ہے۔ علم کہانت ہو، علم سحر جادو ٹونا ہو، یا علم نجوم ہو، جن علوم میں غیب کا دعویٰ کیا جاتا ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آپ اگر روزانہ کا اخبار اٹھا کر دیکھیں گے، کتنے ایسے مسلمان باباؤں کا ایڈورٹائز آتا ہے، مسلمان
کہ ہم ان ان چیزوں کا علاج کرتے ہیں، ہم دنیا کی ساری چیزوں کا علم رکھتے ہیں، انسان کی قسمت بتا سکتے ہیں، فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اس کی قسمت میں کیا لکھا ہے۔ اور ہمارے مسلمان بھائی ہیں، ہمارے مسلم خواتین ہیں، ایسے لوگوں کے چکر لگاتے ہیں، اپنا ایمان، اپنی عبادت، اپنا عقیدہ سب کچھ آپ پر لگا دیتے ہیں۔ اس لیے یاد ہے یہ ساری چیزیں ہمارے شریعت میں حرام ہیں، نہ سیکھنے کی اجازت ہے، نہ سکھانے کی اجازت ہے۔ جو چیزیں ہماری دنیا و آخرت میں کام آ سکتی ہیں ان کو مسلمان سیکھنے اور سکھانے کی کوشش کرے۔ لہذا معلوم یہ ہوا کہ ان سارے علوم و فنون میں سب سے اونچا اگر مقام کسی علم کو دیا جا سکتا ہے تو وہ دین اور شریعت کا علم۔ اجازت ہے سارے علوم کو سیکھنے کی، لیکن افضلیت علم دین سیکھنا، سکھانا، اس میں مہارت حاصل کرنا، اس کی بہت فضیلت ہماری شریعت کے اندر آئی ہے۔ اس سلسلے میں قرآن کریم کی کچھ آیات میں آپ کے سامنے پیش کر دوں گا، اور اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ارشادات ہیں جن سے علم دین، شریعت کے احکام سیکھنے کی اہمیت کا اندازہ ہوگا آپ کو۔ ایک حدیث ہے جس کے راوی ہے معاویہ ابن ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ، کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، اللہ کے رسول کا ارشاد ہے، من یرید اللہ به خیرا یفقهه فی الدین۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کی تخریج کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس شخص کے ساتھ اللہ تعالیٰ خیر کا ارادہ کرتا ہے، کوئی عظیم کام لینا چاہتا ہے، اور کسی سب سے اچھے عمل کی جس شخص کو توفیق دینا چاہتا ہے، تو کیا ہے وہ؟ کہا یفقہ فی الدین، اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے، شریعت کے احکام کا علم عطا فرماتا ہے کہ وہ دین اور شریعت کے احکام کو سمجھنے کی کوشش کرنے لگ جائے، ان کو حاصل کرنے لگ جائے۔ یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ایک بہت بڑی توفیق ہے، یہ عنایت ہے اللہ رب العزت کی، اس کا عظیم احسان ہے۔ سارے لوگوں کو یہ توفیق میسر نہیں، لہذا وہ حضرات، وہ لوگ یا ہمارے طلباء جو علم دین، علم شریعت، کتاب اللہ اور سنت رسول کو سلف صالحین کی فہم کے مطابق سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ علم حاصل کر رہے ہیں، انہیں اپنے آپ کو بدقسمت نہیں سمجھنا چاہیے، محروم نہیں سمجھنا چاہیے۔ یہ اللہ رب العزت کے کام کی ان کے اوپر بہت بڑا فضل و احسان ہے۔ دنیا میں انسانوں کے اور بھی طبقات ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ یہ ارادہ نہیں کیا، صرف آپ کو منتخب کیا ہے، آپ کو توفیق دی ہے، اس لیے آپ اپنے آپ کو محروم نہ سمجھے۔ وہ سے سوچتے ہیں کہ مدرسے میں پڑھنے والوں کا کیا مقام ہے، کیا حیثیت ہے، کیا درجہ ہے، لیکن ان کو معلوم نہیں ہے کہ اللہ رب العزت آگے چل کر ان سے کتنا بڑا کام لینے والا ہے، اس امت کی رہنمائی کرنے کے لیے ان کو منتخب کرنے والا ہے۔ یہ اللہ رب العزت کا فضل و احسان ہر شخص پر نہیں ہوتا ہے۔ اسی لیے ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے بخاری کی شرح لکھی ہے، اور اس سے پہلے ابن المبیر کالی میں انہوں نے شرح لکھی ہے، حدیث کی شرح میں لکھتے ہیں وَمَن لَمْ يُفَقِّهُ اللَّهُ فِي الدِّينِ فَلَمْ يُرِدْهُ خَيْرًا، کہ جس شخص کو اللہ تعالیٰ نے دین کی فہم اور سمجھ عطا نہیں فرمائی ہے، اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے خیر کا ارادہ نہیں کیا۔ تو آپ تصور کیجئے کہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ خیر کا ارادہ کرے، کیا وہ ضائع ہو سکتا ہے؟ وہ ناکام ہو سکتا ہے؟ نامراد ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں ہو سکتا ہے۔ لہذا طلبہ کو احساس کمتری سے نکلنا چاہیے کہ آپ کا مقام کمتر نہیں ہے دوسرے لوگوں سے، آپ کا مقام بہت اونچا ہے، اللہ رب العزت نے آپ کو منتخب فرمایا ہے ایک عظیم کام کے لیے، اس کا احسان ہے، ہر ایک کو
اس کی توفیق اللہ تعالیٰ عطا نہیں فرماتے. تو یہ درجہ ہے, یہ مقام ہے اور یہ حیثیت ہے ان لوگوں کی جو دین کے مسائل کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, شریعت کا علم حاصل کرنے میں لگے ہوئے. اور آگے چلتے ہیں, یہی راوی معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول سے روایت کرتے ہیں, کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ایہ الناس تعلموا, کہ اے لوگوں علم حاصل کرو, دین اور شریعت کا علم حاصل کرو, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے اور آپ کا فرمان ہے. جو کہا کہ انما العلم بالتعلم, یہ علم جو ہے سیکھنے سے آتا ہے. دنیا میں کوئی بھی دنیا کا علم ہے لوگ ماں کے پیٹ سے سیکھ کے نہیں آتے, یہاں دنیا میں علم سیکھتے ہیں لوگ تب ان کو علم آتا ہے. اب یہ کہ سب سے پہلا ذریعہ دین اور شریعت کے علم کو سکھانے والے کون ہیں, وہ انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم ہیں. ہمارے نبی, ہمارے رسول اس امت کے سب سے پہلے معلم تھے, جنہوں نے اپنے صحابہ کو جو آپ کے زیر تربیت تھے علم دین علم شریعت سکھایا ہے. اور انبیاء کے بعد جو علم سکھانے والے ہیں وہ علماء کرام ہیں جو انبیاء کے وارث ہیں. لہذا مسلمانوں کو چاہیے کہ علم کو سیکھنے کی کوشش کریں. دنیا میں اور بھی قومیں ہیں جو ہم سے اور آپ سے دنیاوی علوم میں آگے ہیں, یا ان کا جیسا بھی دین ہے ان علوم میں ہم سے اور آپ سے آگے نظر آتے ہیں. ہم کیوں آخر پیچھے نظر آتے ہیں, ہم کیوں سب سے پچھلی سب سے نظر آتے ہیں علم کے تعلق سے؟ ہمارا مقام, ہمارا درجہ, ہماری حیثیت دنیا کی قوموں کے مقابلے میں سب سے پچھلی حیثیت ہے, سب سے نچلے درجے میں شمار کیے جاتے ہیں. اب آپ تصور کریں کہ ہمارا نبی فرمائے کہ علم سیکھو, علم حاصل کرو, اور ہم سب سے پیچھے رہے علم حاصل کرنے میں, تو کس قدر افسوس کی بات. ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات کو کیوں نظر انداز کیا ہوا ہے؟ جب تک ہم علم حاصل نہیں کریں گے ہم کامیاب نہیں ہوں گے. اور اس کے بعد فرمایا والفقہ بالتفقہ, اور کہا کہ دین اور شریعت کے مسائل کی جو سمجھ ہے, جو فہم ہے, وہ فہم حاصل کرنے سے انسان کو ہوتی ہے, اپنے طور سے یہ چیز حاصل ہونے والی نہیں ہے. انسان کے لیے علم حاصل کرنے کے لیے, دین اور شریعت کے مسائل کو سمجھنے کے لیے محنت کرنی ہوگی, کوشش کرنی ہوگی, لگن چاہیے اس کے لیے, اور جسم کو تکلیف دینی ہوگی تب یہ علم ہم کو حاصل ہوگا. اسی لیے ہمارے اسلاف میں سے کسی نے کہا ہے لا یستطاع العلم براحت الجسد, جب تک ہم آرام طلبی میں مبتلا رہیں گے اپنے جسم کو تکلیف نہیں دیں گے اس وقت تک ہمیں علم حاصل نہیں ہوگا. لہذا ہماری ایک کوشش ہونی چاہیے کہ ہم چاہے شریعت کا علم حاصل کر رہے ہوں یا دنیاوی علوم و فنون جن کی امت کو آج بہت زیادہ ضرورت ہے, محنت سے لگن سے علم حاصل کرنے کی کوشش کریں. اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اور بھی ارشادات ہیں. ایک اہم حدیث ہے, اس کے راوی ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے, آپ نے فرمایا ہے الا الدنیا ملعونۃ وملعون ما فیہا الا ذکر اللہ تعالی وما والاہ وعالما او متعلما. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر فرماتے ہیں الا, سن لو لوگ, غور کرو اس بات پر, کہا الدنیا ملعونۃ, دنیا ملعون ہے, اور لعنت کا معنی یہاں علماء نے مذمت سے کیا ہے. دنیا قابل مذمت ہے اور دنیا میں جو چیزیں ہیں وہ قابل مذمت ہیں. آخر دنیا کیوں قابل مذمت ہے, کیا وجہ ہے اس کی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا کے میں رہنے والے جو اکثر لوگ ہیں وہ اسی دنیا میں گم ہو جاتے ہیں, اس دنیا میں
رسول کو بھول جاتے ہیں، اپنے دین اپنی شریعت کو بھول جاتے ہیں، غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دنیا قابل مذمت ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ سارے لوگ اس دنیا میں گم ہو جاتے ہیں، اس کی چمک اور دمک میں بہک جاتے ہیں، رائے راست سے ہٹ جاتے ہیں۔ اسی دنیا میں اللہ کے وہ بندے بھی ہیں جو دنیا کو آخرت کی تیاری کے لیے استعمال کرتے ہیں، اسی دنیا میں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں، اسی دنیا میں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے محبوب بندے بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن ہاں، انسانوں کی اکثریت ایسی ہے، یا دنیا میں وہ لہو لہب، مال و اولاد کی کثرت اور اس طرح کے بہت سارے امور ہیں جو انسان کو اللہ تعالیٰ سے، اس کی یاد سے غافل کر دیتے ہیں۔ لہذا یہ دنیا ہر اعتبار سے قابل مذمت نہیں ہے، کچھ اعتبار سے قابل مذمت ہے، اور نہ اس دنیا کا ہر انسان قابل مذمت ہے، بلکہ اسی دنیا میں شریف لوگ بھی رہتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو چیزیں اس دنیا کے قابل مذمت نہیں ہیں وہ کون سی ہیں؟ وہ چار چیزیں ہیں۔ ایک تو کہا الا ذکر اللہ تعالی، اللہ رب العزت کا ذکر اور اس کی فکر، جو انتہائی انسان کے لیے کامیابی کی علامت ہے، دلیل ہے۔ اللہ رب العزت کو یاد کرنا یہ قابل تعریف عمل ہے، اور وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں، وہ اہل ایمان جو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی فکر میں رہتے ہیں، وہ بھی قابل مذمت نہیں ہے۔ چاہے وہ نماز کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہوں، زکوٰۃ کے ذریعے سے، حج کے ذریعے سے، روزے کے ذریعے سے، تسبیح، تحلیل، تحمید، اللہ کو یاد کرنے کے بہت سارے ذرائع ہیں، وسائل ہیں، کسی بھی ذریعے سے وہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں، وہ اہل ذکر بھی قابل مذمت نہیں ہے۔ اللہ رب العزت کا ذکر، وما والا ہو، اور اللہ تعالیٰ کے ذکر جیسی اور بھی چیزیں، اللہ کی اطاعت کے کام اس دنیا میں اور بھی ہیں۔ جو لوگ ذکر الہی میں مشغول رہتے ہیں، جو لوگ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے ہیں، اس کے عوامر کی پابندی کرتے ہیں اور نواہی سے اجتناب کرتے ہیں، یہ اس حکم سے خارج ہیں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَعَالِمًا أَوْ مُتَعَلِّمًا، اس دنیا میں اور کون قابل تعریف ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا عالم، جو دین اور شریعت کا علم رکھتا ہے، جو دین اور شریعت کا معلم ہے، دوسروں کو علم سکھاتا ہے، وہ قابل تعریف ہے، قابل مذمت نہیں ہے۔ اور چوتھا انسان اور متعلمان، اور جو سیکھ رہا ہے دین اور شریعت کا علم سیکھنے کے لیے مدرسے میں جاتا ہے، مسجد میں جاتا ہے، یا کسی بھی ذریعے سے دین اور شریعت کا علم سیکھ رہا ہے، کہا کہ یہ قابل مذمت نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری دنیا کے امور میں سے ذکر الہی، اور ذکر الہی سے جو اللہ کے بندے وابستہ ہیں، اللہ کی اطاعت کے جو کام ہیں، ان کے بعد سب سے زیادہ قابل تعریف جو عمل ذکر کیا ہے وہ کیا ہے؟ دو الفاظ میں کہوں تو وہ یہ ہے، پڑھنا اور پڑھانا۔ پڑھنا اور پڑھانا یہ عمل سب سے زیادہ قابل تعریف ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ مسلمانوں نے پڑھنے کا عمل اور پڑھانے کا عمل کیوں چھوڑ رکھا ہے؟ نہ ہم دین سیکھتے ہیں، نہ دنیاوی علوم و فنون سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، نہ سکھاتے ہیں نہ سیکھتے ہیں۔ کس قدر افسوس کی بات ہے! ہمارا نبی یہ فرمائے کہ اس دنیا میں اللہ رب العزت کے ذکر کے بعد ہمیں سب سے پہلے جس چیز کی فکر ہونی چاہیے تھی وہ کیا ہونی چاہیے تھی؟ ہمیں معلم ہونا چاہیے تھا، ہمیں عالم ہونا چاہیے تھا، اور ہمیں طالب علم ہونا چاہیے تھا، علم سیکھنے والا ہونا چاہیے تھا۔ یہ پڑھنے اور پڑھانے کا عمل اس دنیا کا سب سے بہترین عمل ہے ذکر الہی کے بعد۔ اس سے زیادہ درجہ اور اونچا مقام علم کا ہمارے دین و شریعت میں کیا ہوتا ہے؟ جا سکتا ہے اتنی اہمیت، اتنی اہمیت۔ لیکن ہم دنیا کے بہت سارے اعمال ہیں، لایعنی کام ہیں، فضولیات ہیں، ان میں سب سے
امت نے چھوڑ رکھا ہے, اور جب سے یہ پڑھنے پڑھانے کا کام ہم نے چھوڑا ہے تبھی سے ہمارے اوپر مصیبتیں آئی ہیں, آفتیں آئی ہیں, دوسری قومیں ہمارے اوپر سوار ہیں اور ہمیں کہیں سر چھپانے کے لیے جگہ میسر نہیں ہے, ملازمت نہیں ملتی ہے, نوکری نہیں ملتی ہے. آخر کس بنیاد پر ہمیں ملازمت اور نوکری ملے گی؟ صحیح ہے لوگ تعصب کرتے ہیں, لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اگر آپ کے اندر لیاقت ہے, قابلیت ہے, علم ہے تو متعصبین بھی آپ کو جگہ دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. یہاں جگہ نہیں ہے تو باہر سے لوگ آپ کو لینے کے لیے آئیں گے, لیکن آپ کسی لائق تو ہو تبھی تو آپ کو لوگ پوچھیں گے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ مسلمانوں نے پڑھنے پڑھانے کا یہ کام, یہ ذمہ داری دوسروں کے حوالے کر دیے. ہم نے جب سے یہ کام چھوڑا ہے ہم مصیبت اور آفت میں, ذلت کی زندگی میں گرفتار ہیں. اور حدیث, اس حدیث کی روشنی میں کوئی شخص یہ اعتراض کر سکتا ہے کہ دنیا یہ قابل مذمت ہے تو پھر ہمیں صرف آخرت ہی کی سوچنی چاہیے, آسمان کی بات کرنی چاہیے, زمین سے پھر ہمارا کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قابل مذمت ہے, لیکن ہاں میں نے ایسے کہ کہا کہ یہ دنیا ہر شخص کے لیے قابل مذمت نہیں ہے, انہیں لوگوں کے لیے قابل مذمت ہے جن کے دلوں میں دنیا گھر کر چکی ہے, دنیا سے نکلنے کے لیے تیار نہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ ہم دنیا میں صرف کھانے کے لیے آئے ہیں, پینے کے لیے آئے ہیں, سونے کے لیے آئے ہیں, عیش و آرام کرنے کے لیے آئے ہیں. ایسے لوگوں کے لیے دنیا قابل مذمت ہے, اس لیے کہ ہمارے دین, ہماری شریعت نے دونوں جہان کی کامیابی کی ہدایت ہم کو دی. ہمیں دنیا میں بھی کامیابی چاہیے, ہمیں آخرت کی کامیابی چاہیے, اسی لیے ہماری نماز میں یہ دعا مشروع قرار دی گئی ہے. ہر نماز میں ہم پڑھتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا, کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں دنیا میں بھی نیکی عطا فرما, دنیا میں بھی کامیابی عطا فرما, آخرت میں بھی ہمیں کامیابی عطا فرما. حدیث کا مطلب یہ نہیں کہ ہم دنیا چھوڑ کے کسی غار میں چلے جائیں, کسی کھو میں چلے جائیں, آبادی سے باہر ہو جائیں. ہمیں دنیا میں بھی کامیابی ملنی چاہیے اور آخرت کی کامیابی بھی, یہ مطلوب اور مقصود ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جو ہمارے اسلاف تھے وہ اس چیز کو سمجھتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سلسلے میں ارشادات موجود ہیں کہ ہم دنیا میں کیسے کامیابی حاصل کریں گے, کس طریقے سے حاصل کریں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی ہیں زید ابن ثابت, مشہور صحابی ہیں, ان کو حکم دیا تھا بلکہ بھیجا تھا یہودیوں کی زبان سیکھنے کے لیے. آپ سوچیں گے یہودیوں کی زبان سیکھنے کی کیا ضرورت ہے, دنیا میں رہنا ہے آپ کو تو آپ کا واسطہ کس قوم سے پڑ جائے کچھ نہیں کہا جا سکتا ہے. دنیا میں مختلف طرح کی قومیں آباد ہیں, لہذا دنیا کی جو زندہ زبانیں ہیں وہ ہمیں آنی چاہیے. جس ملک میں بھی مسلمان رہتے ہوں اس ملک کی زندہ زبانیں ہر مسلمان کو آنی چاہیے. یہی وجہ تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہودیوں کی زبان سیکھنے کے لیے روانہ فرمایا. آئی کہتے ہیں راوی, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احتحسنوا السریانیہ, زید ابن ثابت سے اللہ کے رسول نے پوچھا تھا کہ کیا سریانی زبان یہودیوں کی زبان جانتے ہو؟ انہا تاتی کتب, اللہ کے رسول نے کہا کہ میرے پاس یہودیوں کی جانب سے خطوط آتے ہیں. قال قلت لا, خطوط آتے ہیں اور میں نہیں سمجھ پاتا ہوں کہ اس پہ کیا لکھا ہے, لہذا کوئی آدمی, کوئی سیکرٹری ایسا چاہیے جو ان خطوط کو سمجھ سکے. زید ابن ثابت کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ اللہ کے رسول مجھے یہودیوں کی زبان نہیں آتی. قال فتعلمها, اللہ کے رسول نے ان کو حکم فرمایا جاؤ یہودیوں کی زبان سیکھو. فتعلمتها في 17 يوما, کہتے ہیں میں نے 17 دن میں یہودیوں کی زبان سیکھ لی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو خطوط آتے تھے وہ یہ پڑھتے تھے, اور دوسری روایت
فیہ کتب لا اشتہی ان یطلع علیہ الا من یثق بہ. اللہ کے رسول کے پاس جو خطوط آتے تھے یہود کی جانب سے، آپ ہی نہیں چاہتے تھے کہ کوئی قابل اعتبار شخص ملے، اسی کو واقفیت ہونی چاہیے اور کسی کو اس کی واقفیت نہیں ہونی چاہیے، کوئی سیکریٹری ہونا چاہیے اس کا، تاکہ وہ بتا سکے کہ یہودی اپنے خطوط میں کیا لکھتے ہیں، یہ ہمارے اسلاف نے کیا ہے، دوسروں کی زبان سیکھی. اور اتنا ہی نہیں، مشہور صحابی عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ، کئی سیرت نگار حضرات نے، امام ذہبی نے سیر عالم مغلہ میں ان کے حوالے سے لکھا ہے، ان کے پاس 100 غلام تھے، ہر غلام دوسرے غلام کی زبان سے مختلف زبان بولتا تھا، اور ہر غلام سے عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ اس کی زبان میں گفتگو کرتے تھے. اتنی مہارت حاصل تھی ان کو اپنے غلاموں 100 غلاموں کی زبان سمجھنے میں. لہذا دنیا کی جو زندہ زبانیں ہماری شریعت نے ان کو سیکھنے سے منع نہیں فرمایا. ہندوستان کے اندر کسی زمانے میں یہ فتویٰ جاری کیا گیا کہ انگریزوں کی زبان سیکھنا حرام ہے، لوگوں نے ترک موالات کی وجہ سے یا وقتی طور سے انگریزوں سے آزاد ملک کو آزاد کرانے کے لیے فتویٰ جاری کیا تھا کہ انگریزوں کی زبان سیکھنا یہ مسلمانوں کے لیے حرام ہے. لیکن جب ہندوستان سے انگریز چلے گئے تو یہ فتوے پر عمل نہیں ہونا چاہیے. حق تو یہ تھا کہ یہ فتویٰ انگریزوں جب تک ہندوستان میں ہے اس وقت تک کے لیے تھا، لیکن افسوس کی بات یہ کہ اس فتوے کا اثر موجودہ زمانے تک نظر آتا ہے کہ آج بھی ہمارے بہت سارے مسلمان بھائی ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ انگریزی زبان سیکھنا حرام ہے، منع ہے، جائز نہیں ہے، کفار کی زبان ہے. لہذا یاد رہے، ہماری شریعت نے کفار کی زبان سیکھنے سے منع نہیں کیا. ہمارے نبی نے اپنے صحابہ کو حکم فرمایا، کس لیے یہ حکم تھا اس کی علت بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے، کہا کہ میں یہود کے سلسلے میں مامون نہیں ہوں، مطمئن نہیں ہوں کہ ہو سکتا ہے یہ قرآن میں تبدیلی کر دیں، قرآن میں تحریف کر دیں یا اور سازشیں کریں ہمارے خلاف اور ہمیں پتہ ہی نہ چلے. لہذا دشمنوں کے شر سے بچنے کے لیے یا دشمنوں کی جو مفید باتیں ہیں، کارآمد باتیں ہیں، ان پر عمل کرنے کے لیے، ان کو لینے کے لیے ہمارے لیے دوسروں کی زبان سیکھنا بھی لازمی ہے، ضروری ہے. اس کے بغیر ہم مامون محفوظ نہیں ہو سکتے کہ دوسرے لوگ کیا کر رہے ہیں. اور میں نے کسی خطبے میں ذکر کیا تھا، آج مسلمان دنیا بھر کی قوموں کی جو عداوت ہے، جو دشمنی ہے، وہ جھیل رہے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی ایک بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ مسلمانوں نے اس دین کا صحیح پیغام اپنے ذریعے سے ان قوموں تک ان کی زبان میں پہنچانے کی کوشش نہیں کی. اسلام کے بارے میں یا تو دشمنوں نے لکھا ہے یا انہوں نے لکھا ہے جو دشمنوں سے متاثر ہے، لیکن جو سچے مسلمان ہیں انہوں نے اسلام کے سلسلے میں دوسری قوموں کی زبان میں اسلام کی تعلیمات کو عام نہیں کیا، نہیں پہنچایا، جس کی سزا آج ہم بھگت رہے ہیں. لہذا ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم جس ملک میں مسلمان رہے، جس خطے میں مسلمان رہے، ہندی ہو، انگریزی ہو، سنسکرت ہو، ہم اس ملک میں رہتے ہیں، یہ ہمارے اوپر لازم ہے کہ ہم ہمارے اندر کچھ افراد ایسے ہوں جو ان زبانوں میں مہارت رکھتے ہوں، تاکہ ہمارے مسائل، ہماری مشکلات کم ہو سکیں. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اس سلسلے میں گفتگو ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں علم ترقی عطا فرمائے، علم دین، علم شریعت سیکھنے کا شوق ہمارے اندر پیدا کرے، اور اسی طریقے سے دنیا کے جو علوم و فنون ہمارے لیے، ہماری امت کے لیے مفید اور کارآمد ثابت ہو سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ان کو سیکھنے کی، ان میں مہارت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وَآخُرُ دَعْوَانَا أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.